पछवाड़ा और जजमेंट बुक से यहाँ उसका कम कर उसका मेन का पछवाड़ा है। मुझे पता है आप जनरेटर पे चला रहे हैं, जनरेटर पे चलना जरा टफ होता है, लेकिन बस थोड़ा सा इसका पंच बढ़ा दे, मेन वोकल जो निकल रही है और जो आउट है उसको नीचे कर दे सर। जैसा करना ये जमीन जमीन जहाँ जब लगा चांद सोन समझे गए कशक जब लगा नौजवान बैठे आगे और पीछे वाले भी अगर मिलके बोलेंगे तो माहौल बन जाएगा। वो तन्हा कौन है, मदरसे वाले बच्चे ज्यादा बोल रहे हैं, हैं? मदरसे वालों को पता होता है महफिल में कैसे पढ़ा जाता है, क्योंकि ये सारा साल मदरसे में पढ़ते हैं माशाल्लाह। पीछे वाले भी कहेंगे, दरमियान वाले भी कहेंगे तो मजा आएगा। अल्लाह जो है ही प्यारा, उसे बड़े ही प्यार से पुकारना है। वो तन्हा कौन है, बादशाह कौन है, मेहरबान कौन है, क्यों जी शान है, सब दिलों की जान है, उसके सामने शान है। सब तारीफ़ें ले ले सोने सोने
हर जगदी हर शहरों पान वाले आलिया हर जगदी हर शहरों पान वाले अल्लाह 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 उड़ते रहे फजा में उड़ने वाले वाले यूं ना इतने निदा कर
चाहे वो जब चाहे जिसे चाहे उसे तुम्हारा करम है आ
دل پہ لگتا ہے. میں کہتا ہوں کیا خوبصورت کلام کیا ہے شاعر نے, کتنی بڑی بات کر دی. تجلیوں خدا کی زیارت تو میرے کریم آقا نے کی ہے نا, انہوں نے ہی تو بتایا وہ وحدہ لا شریک اللہ ایک ہے. سبحان اللہ تو بول دو یار, تم لوگ تو ایسا کفر لگا کے بیٹھے ہو جس کو میں کفر مدینہ بھی نہیں بول سکتا. ہاں کفر لگا کے بیٹھے ہو جس کو میں کفر مدینہ بھی نہیں بول سکتا. کفر مدینہ ویسے لگانا چاہیے, فضول گوئی نہیں کرنی چاہیے, اس سے بچنے کے لیے چپ رہنا چاہیے. ہاں لیکن یہ تو افضل الذکر والی محفل ہے کہ جہاں پر اللہ اور اس کے محبوب کا ذکر ہو رہا ہے. زور سے بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. اتنا ہی زور ہے آپ کے اندر, سارا زور لگا کر بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. ویسے یہ زیادہ تم آہستہ بھی بولو نا تو اس کا اپنا زور بہت ہے. ہاں بولو سبحان اللہ. خدا روشن دلیل تم ہو, یہ سب تمہاری روشنی ہے, یہ سب تمہارا رب ہے, یہ سب تمہارا رب ہے. میں وہی پڑھ رہا ہوں الحمدللہ. مدینے کی حاضری کے حوالے سے آپ کا میرا فیورٹ کلام, آنکھوں کو بند کر کے آپ بھی شامل ہو جائیں. میرے مرشد امیر اہل سنت فرماتے ہیں جو روتا ہے نا اس کا کام ہوتا ہے, دو آنسو نکلے کام ہو گیا. علماء سے ہم نے سنا رونا نہ آئے تو رونے والوں جیسا چہرہ بنا لو. آئے ہائے ہائے, اگر دل و دماغ میں یو کے اور یورپ گھوم رہا ہے تو مدینے کیسے جاؤ گے بھائی؟ کبھی تنہائی میں بیٹھ کر مدینے کو اور مدینے والے کو یاد تو کیا ہو؟ کبھی دل تڑپا تو ہو کہ یار میں کب مدینے جاؤں گا, یا رسول اللہ مجھے بھی بلا لیجئے. ہیں یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, سب غلاموں کا بھلا ہو, سب کریں تیبہ کی سے. ہیں آئیے تڑپ کے التجا کرتے ہیں, کوشش کیجیے گا آنکھوں کو بند کر کے اس کلام میں شامل ہو جائے. عشق مجھ کو لے چلے تو جانے بے مدینہ, یا مصطفیٰ خدا را کر لو نظارہ, کر میں آپ کی گلی کا ایک بار تو دکھا دو روزانہ میں مدینہ, اس بار بھی دکھا دو روزانہ میں مدینہ. عشق بنا لو آقا کا بان دو گھڑی کا, دل رو رہا ہے جن کا سکوئی ہو جائے
سار گلی میں تو چاہتا ہوں مجھے کوئی ایسی فرمائشیں کرے. ہم تو کہتے ہیں بھائی سننے والے بنے تو ہم آپ کو ایسے کلام سنائیں. تو مجھے تو ذاتی تسلی اور تشفی ہوتی ہے کلام پڑھ کے جو آپ نے فرمائش کیے تھے حضرت. لیکن اب آپ نے بھی شیئر دیا, چھوڑ دیا. یعنی حضرت نے کہا کہ بھائی تھوڑے نوجوانوں کے چہرے بھی دیکھ لیں, کوئی ایک دو میلاد والے بھی سنا دیں. تو کہہ دیجیے سبحان اللہ. ہم اپنے نبی پاک سے اور پیار کریں گے, پیار کرنے والا محبت سے بولے سبحان اللہ. لائف چل رہا ہے, محبت کرتا ہے, کھڑا ہو جائے, بیٹھا ہو اسٹیج پہ, نیچے ہاتھ بلند کر کے بولے. ہم اپنے نبی پاک سے اور پیار کریں گے, ہر حال میں سرکار کا مل داد کریں گے, ہر حال میں سرکار کا مل داد کریں گے. پیسوں کی بات کیوں یاد آتی ہے؟ اور ویسے بھی ان کے باپ کا مال تھوڑی ہے, ہمیں ہمارے آقا نے نوازا ہے, ہم آقا کے نام پر لگاتے ہیں. بولو محبت سے سبحان اللہ. ویسے بھی جو حضور کے نام پر لگایا جائے وہ خرچہ نہیں, وہ بچت ہوتی ہے. سبحان اللہ. ہاں بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. تیسری لائن پر آپ کا اور میرا جواب ہے. جس کا جواب ہے وہ تیسری لائن سن کر بولے گا سبحان اللہ, اور جس کا پکا پرمیننٹ مستقل جواب ہے وہ تو تیسری لائن پر ہاتھ بلند کر کے مچل کر بولے سبحان اللہ. کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے ہیں ہمیشہ
کے جیسا میرے نبی آ گئے مرحبا یا مصطفیٰ, اس کو ملا کی جتنی خوشی ہاتھ بلند کر کے بولے میرے نبی آ گئے مرحبا یا مصطفیٰ. میں نے پہلے ہی کہا مدرسے والے بچے سب سے محبت سے بول رہے ہیں کیونکہ ان کو تعلیم ملی ہوئی ہے. تعلیم پیغل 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 تعلیم پیغل دوں گا محمد کے جشن کی, تہذیب سکھاؤں گا محمد کے جشن کی, ورثے میں چھوڑ جاؤں گا میلاد کی لگن, ورثے میں چھوڑ جاؤں گا میلاد کی لگن, میرے بھی بچے جشن میلاد منائیں گے. آج تصویر بعد میں تصویر بعد میں تصویر بعد میں بڑے مہمان بڑے محفل سے توجہ لوگ بڑھ جاتے ہیں. بڑے مہمان آپ بڑی محبت سے آئے مجھے پتا ہے, اللہ آپ کی محبت کو سلامت رکھے, لیکن بس میں چاہتا ہوں توجہ, میں چپ ہو جاؤں نا تو میرے سے بھی ہٹا دینا, میری طرف رکھے رکھو کہ میں حضور کا ذکر کر رہا ہوں. ہاں ورنہ ہماری بھی کوئی حیثیت نہیں ہے, حضور کا ذکر بلند ہے. توجہ بس اس طرف ہونی چاہیے. اچھا اچھا کہہ دیجئے سبحان اللہ. وہ تو علماء بیان کریں گے نا حضرت, ہمارا تو کام ہی نہیں ہے. حضرت فرما رہے ہیں کہ ایک جو دیوانہ ہوتا ہے, دیوانہ کیسا ہوتا ہے, دیوانہ کیوں ہوتا ہے اور دیوانے کا انداز کیا ہوتا ہے, تو یہ تو علماء کا کام ہے. علامہ عبد القدیر صاحب حافظ صاحب تشریف فرمائے, یہ تو یہ بیان کریں گے. ہم تو ان سے سن کر کچھ سمجھ آتی ہے بات ہماری عقل کے حساب سے, تو ہم سمجھ کر کچھ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں علماء کرام کے دامن سے وابستگی عطا فرمائے. میں کہاں تھا, ہاں عاشق کا گھر بعد میں سجتا ہے, ابھی میلاد کا چاند نظر آیا چہرہ پہلے سج جاتا ہے. ایسا ہی نظر, کوئی بولے یار اتنا خوش ہو رہا ہے کوئی لاٹری نکلی ہے, اگلا کہے گا کہ یار اس لیے خوش ہو رہا ہوں کہ جس آقا کا غلام ہوں ان کی ولادت کا مہینہ شروع ہو گیا, ہماری زندگیوں میں بہار آ گئی ہے. میں مصرع پڑھ رہا ہوں, آپ کی سبحان اللہ کی صدا بتائے گی. بھائی جو دور کھڑے ہیں وہ بھی ہاتھ ہلا دیں, ہیں ماشاء اللہ. میں نے کہا پتہ نہیں اتنا دور کیوں کھڑے ہیں, کوئی ناراضگی تو نہیں ہے, ہیں کیونکہ کھڑے ہو کر عموماً تماشا دیکھا جاتا ہے, میں پھر تو بیٹھ کر سنی جاتی ہوں. اللہ
आपको दावत नहीं है क्या? मैं दे दूं दावत? हाँ, मैं क्या दावत दूंगा? महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं, ये होते आशिक। कोई अना का मसला नहीं बनाया, आ गए, बोला भाई हम हैं आपके वाले ही हैं, सारे हम एक ही पार्टी हैं, बोलो सुभान अल्लाह। बल्कि पार्टी लफ्ज छोटा है, हम लोग एक ही बिरादरी के हैं। है, कह दीजिए सुभान अल्लाह। आशिक ने मगन लाइटों से घर जगमगा दिया, ये जश्न जरूरी ने सभी को बता दिया। चरागा ना सही, अबे जो सारा जो बल्ब सारा साल जलता था वो भी बुझा दिया। इनकी किस्मत ही बुझी हुई है और हमारा हमारी किस्मत मिलकर कहना है गली गली सज सुभान अल्लाह। एक लाइन हम बोलेंगे, दूसरी यही वाली आप लोग बोलेंगे। चलो कंपटीशन कर लेते हैं। हाँ, हमेशा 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 ही सजेगा, पेंशन दे दिया तुम लोगों ने मुझे नहीं, उन लोगों को जो जिनसे एक दिन की महफिल नहीं बर्दाश्त हो रही। अब तुम तो हमेशा की बातें कर रहे हो, है? मिट गए, मिटते हैं, मिट जाएंगे आधा तेरे या रसूल अल्लाह, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चचा तेरा। बोलो ना सुभान अल्लाह, हाय हाय हाय, और मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। अब मिलकर एहसन कादरी और मैं और हम सब मिलकर एक साथ बोलेंगे, हमेशा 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 सदेगा, सुन्नी का मिशन है। अब किसका मिशन है, हाथ उठा ले। हमेशा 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 ही सजेगा, हमेशा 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 ही सजेगा, सरकार का मेला हमेशा ही सजेगा, सरकार का मेला हमेशा ही सजेगा। जब पीर का दिन आए
سبحان اللہ اسٹیج لگائیں گے دریاؤں کو بچائیں گے ہم سانس لگا ڈر کے ڈر کے ڈر کے اچھا ساؤنڈ ہے محفل میں تو بولنے کی پریکٹس نہیں ہے نا یار, اب وہ بول رہا ہے آپ سبحان اللہ بھی نہیں بول رہے ہیں. میلا دینا محفل اٹھا دیں گے اور یہ اٹھا دیں گے میں لفظ بول رہا ہوں, کیا بول رہا ہوں میں بھائی, محفل ذکر مصطفیٰ سے اٹھی ہوئی ہے, ہاں ہماری قسمت کو چمکا دیں گے یہ نعرے. اب آپ نے کہنا آ گئے سرکار, آ گئے دلدار, آ گئے غمخوار, آ گئے لجپال, آ گئے مفتی سے لکھواتا ہے اور حوالوں کے ساتھ پیش کر رہا ہوں. موجم کی حدیثوں میں موجم صغیر, موجم الصغیر, موجم کبیر, یہ حدیث کی کتاب کا نام ہے. موجم کی موجم کی حدیثوں میں یہ قول صحابہ ہے, کیا قول ہے, خود سرور میلا
गुर में लंगर भी खिलाया से ये साबित है दुनिया को बताना है इतने कहाँ लिखा है पता लग गया कहाँ लिखा है दूसरा जवाब बताऊं हम सुन्नियों की किस्मत में लिखा है मिलाद मनाना जिसकी किस्मत में है आपको तो समझ आ गई होगी एक मरतबा हाथ बुलंद करके पूरा आवाज निकाल कर हमेशा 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 ही चलेगा पीर का तावीज़ तो असर नहीं करता फला पीर का तावीज़ तो असर ही नहीं करता क्या फायदा मेरे मुर्शिद फरमाते हैं कि पीर इसलिए नहीं होता तावीज़ गंडों के लिए पीर इसलिए होता है ताकि तुझे नजा के वक्त कलमा याद दिला दे सुभान अल्लाह तेरी आखिरत सवार दे तेरी दुनिया को चमका दे हाँ वो अलग बात है कि मेरे मुर्शिद का तो तावीज़ भी असर करता अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कह दीजिए सुभान अल्लाह يا حبيبي يا رسول الله